حکومت کا کھیلوں کے فروغ کے لیے بڑا فیصلہ سامنے آیا. نیشنل گیمز میں میڈل حاصل کرنے کے لیے کے پی کے کے کھلاڑیوں کو ماہانہ اعزاز دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. نیشنل گیمز میں میڈل حاصل کرنے والے کے پی کے کے کھلاڑیوں کو ماہانہ اعزاز دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں مہوش کما سے. جی مہوش بتائیے گا. جی بالکل, خیبر پختونخوا حکومت نے کھیلوں کے فروغ کے لیے بڑا فیصلہ کیا ہے. کے پی کے حکومت نے کھلاڑیوں کے لیے خوشخبری سنا دی ہے. وزیر برائے کھیل عاطف خان کی زیر صدارت اجلاس کے فروغ کے حوالے سے تین بڑے اہم فیصلے ہوئے ہیں, جس میں نیشنل گیمز میں میڈل حاصل کرنے والے خیبر پختونخوا کے کھلاڑیوں کو ماہانہ اعزازیہ دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. گولڈ میڈل حاصل کرنے والے کھلاڑیوں کو 20,000 ماہانہ, سلور میڈل 50,000, جبکہ برانز میڈل حاصل کرنے والے کو 10,000 ماہانہ دیا جائے گا. بین الاقوامی مقابلوں میں حصہ لینے والے خیبر پختونخوا کے کھلاڑیوں کو محکمہ کھیل اسپانسر بھی کریں گے, اور کھیلوں کے فروغ کے لیے 100 کوچز بھرتی کیے جائیں گے, جن کو 50,000 سے 80,000 تک ماہانہ تنخواہیں دی جائے گی. جی مہوش کماس, آپ کا شکریہ.